ਉਂਗਲੀ ਦੇ ਚੰਨ ਤੋਂ ਛੰਨ ਕਰਦਾ ਮੱਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਬਦਰ ਮੁਨੀਰ ਵੇਖੋ ਆਵੇ ਉਮਰ ਤੇ ਜਾਵੇ ਫਾਰੂਕ ਬਣ ਕੇ ਸੋਹਣਾ ਬਦਲਦਾ ਕਿਵੇਂ ਤਕਦੀਰ ਵੇ ਤਕਦੀਰ ਵੇ ਤਕਦੀਰ ਵੇ ਤਕਦੀਰ ਵੇ ਤਕਦੀਰ ਵੇ ਹੱਕ ਨਾ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਹੋਇਆ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਅਗਲੀਆਂ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਸਦੀ ਨੇ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਕਰਕੇ ਛਾਕ ਮਾਰ ਕੇ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਭਾਈ ਨਾਲ ਉਂਗਲੀ ਦੇ ਚੰਨ ਤੋਂ ਖਨ ਕਰਦਾ ਮੱਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਬਦਰ ਮੁਨੀਰ ਵੇਖੋ ਆਵੇ ਉਮਰ ਤੇ ਜਾਵੇ ਫਾਰੂਕ ਬਣ ਕੇ ਸੋਹਣਾ ਬਦਲਦਾ ਕਿਵੇਂ ਤਕਦੀਰ ਵੇਖੋ ਖਾਰੇ ਖੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਆਬ ਸੁੱਟ ਕੇ ਸੋਹਣਾ ਬਦਲਦਾ ਕਿਵੇਂ ਤਸਵੀਰ ਵੇਖੋ ਹਰ ਥਾਂ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਹੁਸਨ ਯੂਸੁਫ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਵੇਖੀਰ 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 ਅਰਥਾਂ ਹਰ ਥਾਂ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਹੁਸਨ ਯੂਸੁਫ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ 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 اللہ جیڑا بندہ ہاتھ اچھے کر کے سینے دا ٹل لا کے چھال مار کے سبحان اللہ بولے اونی دیر تک اوہدے نیڑے بھاویں سٹیج تے بھاویں پنڈال اونی دیر تک اس سرکار دے غلام دے نیڑے موت دا فرشتہ نہ آوے جنی دیر تک انہاں جیندی اکھاں نال مدینہ دی حاضری نصیب نہ ہوے میرے عرب شریف سے چن ورگا کیمرے تو تھوڑا جا پاس ہو جو تواڈے ہاتھ جڑے نا جڑے نا چوکھے لمبے لمبے تواڈے ہاتھ بڑے بڑے مطلب میرا ہاتھ بڑا لمبا ہے میرے ہاتھ دی پہنچ بڑی دور ہے تھوڑا جا ایں ہو جا بیلیو تھوڑا جا ہو رہی ہو جو پتر ایں ہو جا نا تو تھوڑی جی چس بنائیے نا اپاویں اپا سارے نو راضی کر کے گنگا چاند بھائی پریشانی نہ ہوے اونچی بولو ہور اونچی آنڈی گوانڈی تک کے بولو سبحان اللہ میرے عرب شریف سے جانور کا کوئی صاحب جمال نہیں ہو سکتا بلکہ سارے زمانے دے شاعراں دا ایڈا سونا خیال نہیں ہو سکتا سانی اوس دا اس کائنات دے اندر کوئی مائی دا لال نہیں ہو سکتا ناصر میرے حضور دا ایک پاسے پیدا دوجا بلال نہیں ہو سکتا ناصر میرے حضور دا ایک پاسے پیدا دوجا بلال نہیں ہو سکتا قبلہ قاری صاحب اللہ کا بڑا خوبصورت کلام پڑھ رہے تھے میں نے قرآن سے عرض کیا قرآن بتا تو صحیح میرے آقا مصطفیٰ کا چہرہ کیسا ہے کچھ علم بھی ہو جائے کچھ عقیدہ بھی ہو جائے حافظ منظور احمد قادری صاحب کچھ علم بھی ہو جائے کچھ عقیدہ بھی ہو جائے کچھ سبق بھی سنا لوں قبلہ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کے شاگرد رشید اور شاگرد خاص تشریف فرما ہے سبق بھی سنانا ہے اور آپ کا ذوق بھی ساتھ ساتھ رکھنا ہے قبلہ فریدی صاحب میں نے قرآن سے عرض کیا قرآن بتا تو صحیح میرے آقا مصطفیٰ کا چہرہ کیسا ہے سید محمود ہاتھ چھوڑ کے بیٹھ میں نے قرآن سے عرض کیا قرآن بتا تو صحیح میرے آقا مصطفیٰ کا چہرہ کیسا ہے قرآن ارشاد فرماتا ہے وہ تو ہاں میں نے قرآن سے عرض کیا میرے آقا مصطفیٰ کی زلفیں کیسی ہیں قرآن ارشاد فرماتا ہے واللیل اذا سجا میں نے قرآن سے عرض کیا میرے آقا مصطفیٰ کی پیارے پیارے چشمان مقدس قرآن ارشاد فرماتا ہے الم نجعل له عینین میں نے قرآن سے عرض کیا مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے پیارے گورے پیارے پیارے ہاتھ قرآن ارشاد فرماتا ہے یَدُ اللّٰہِ فَوْقَ اَیْدِیهِم میں نے قرآن سے عرض کیا مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ اقدس کے بارے میں بتا قرآن ارشاد فرماتا ہے الم نشرح لک صدرک میں نے قرآن سے عرض کیا مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام شہر مکہ کی گلیوں میں قرآن ارشاد فرماتا ہے لا اقسم بهذا البلد میں نے جب قسم دیکھی رب کی پاک چوکھٹ پر ہاتھ باندھے رب کائنات تو نے زمینوں کو پیدا فرمایا آسمانوں کو بے ستون کھڑا فرمایا مشرق و مغرب شمال و جنوب کو پیدا فرمایا جنت کو پیدا فرمایا غلمان جنت کو پیدا فرمایا تو نے ہی تو اس شہر مکہ کو پیدا فرمایا ہے پھر رب ہو کر اس شہر کی قسمیں کیوں اٹھاتا ہے ہاں اس لیے قسم اٹھائی ہوگی کہ تیرا پاک گھر خانہ کعبہ ہے رب فرماتا ہے نا نا اس لیے قسم نہیں اٹھائی میں نے عرض کی خالق کائنات پھر اس لیے قسم اٹھائی ہوگی کہ مقام ابراہیم رب فرماتا ہے نا نا اس لیے بھی قسم نہیں اٹھائی میں نے عرض کیا پھر صفا مروہ کی مقدس پہاڑیاں ہیں اس لیے قسم اٹھائی ہوگی رب فرماتا ہے نا نا اس لیے بھی قسم نہیں اٹھائی میں نے ہاتھ جوڑ کے عرض کیے رب کائنات پھر اس لیے قسم اٹھائی ہوگی کہ آب زمزم کا مقدس چشمہ
قسم ہے شہر کے اندر. رب فرماتا ہے نا نا اس لیے بھی قسم نہیں اٹھائی میں نے ہاتھ جوڑے عرض کی خالق کائنات بتا تو صحیح پھر حجر اسود ہے اس لیے قسم اٹھائی ہوگی. رب فرماتا ہے نا نا دنیا والو اس لیے قسم نہیں اٹھا رہا بلکہ وہ انت ہندو بحاظ البلد رب ہو کر ساری زمینوں کا خالق ہو کر سارے آسمانوں کا مالک ہو کر اس لیے قسم اٹھا رہا ہوں کہ میرا سونا محبوب محمد عربی شہر دیا شہر مکہ دیا گلے یہ چٹودا پھر رہا ہے اس لیے قسم اٹھاتا ہوں. رب فرماتا ہے وَأَنْتَ حِلُّمْ بِحَاظَ الْبَلَدْ مصطفیٰ کے قدموں کی تلیاں شہر مکہ کی گلیوں میں وَأَنْتَ حِلُّمْ بِحَاظَ الْبَلَدْ بات بڑی لمبی پڑھتا چلا جاؤں 30 پارے میرے سامنے کھلے کے کھلے 6600 آیات مقدسہ کھلی کی کھلی میں پڑھتا چلا جاؤں وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں بس کہنا چاہوں گا کوئی مثل نہ ڈھولن دی کوئی مثل نہ ڈھولن دی چپ کر مہر علی اتھے جا نہیں بولن دی.